बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, हम आपको खुशामदीद करते हैं अंबिया कराम के इस प्रोग्राम में। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दास्तान जारी है और इसमें आज की किस्त में हम बयान कर रहे हैं नमरूद और कौम की हलाकत। तो दोस्तों, हाफिज अमादुद्दीन इस्माइल बिन उमर बिन कसीर और इमाम इब्न जोजी और ज़ैद बिन असलम ने कहा, अल्लाह ताला ने इस जालिम बादशाह नमरूद की तरफ एक फरिश्ता भेजा जो इसको अल्लाह ताला पर ईमान लाने का हुक्म दिया था। नमरूद ने इसकी दावत का इनकार किया, फिर दूसरी बार भेजा, फिर इनकार किया, फिर तीसरी बार भेजा, फिर इनकार किया। फिर इस फरिश्ते ने कहा, तुम अपना लश्कर जमा करो, मैं अपना लश्कर जमा करता हूं। सो नमरूद ने अपने हवारियों और सिपाहियों का लश्कर जमा किया। फिर अल्लाह ताला ने इनकी तरफ मच्छर भेजे जिनकी धूप की वजह से उन्होंने नहीं देखा। फिर अल्लाह ताला ने वो मच्छर इन पर मुसल्लत कर दिए। मच्छरों ने इनका खून पी लिया और इनका गोश्त खा गए और जंगल में सिर्फ इनकी हड्डियां पड़ी रहेगी। एक मच्छर नमरूद के नथने के रास्ते से इसके दिमाग में दाखिल हो गया और 400 साल तक वो इस अजाब में मुब्तला रहा। नमरूद इस अरसा में इसके सर पर हथौड़े मारे जाते थे, हत्ता कि अल्लाह ताला ने इसको हलाक कर दिया। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सलामती के साथ आग से बाहर तशरीफ ले आए थे तो हजरत लूत अलैहिस्सलाम आप अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए थे और फिर आप अलैहिस्सलाम ने हिजरत की। कुरान पाक में है सूरह अल-कबूत 26 नंबर आयत में कि सो लूत इन पर ईमान ले आए और इब्राहीम ने कहा, मैं अपने रब की तरफ हिजरत करने वाला हूं, बेशक वही बहुत गलबे वाला है, हिकमत वाला है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं अपने रब जुल जलाल की तरफ हिजरत करने वाला हूं। इसका मानी है कि मैं अपने रब जुल जलाल के हुक्म से हिजरत कर रहा हूं। इल्लामा कुर्तुबी लिखते हैं कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 75 साल की उम्र में हिजरत की थी। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने वतन के लोगों के ईमान लाने से मायूस हो गए तो फिर आप अलैहिस्सलाम ने हिजरत फरमाई। आप अलैहिस्सलाम का वतन कूफा के मज़ाफात में था, इसका नाम कोसी था। वहां से आप अलैहिस्सलाम ने हरान की तरफ हिजरत की, फिर शाम की तरफ हिजरत की। इल्लामा कुर्तुबी लिखते हैं, आप अलैहिस्सलाम ने कुवैत से हरान की तरफ हिजरत की, फिर शाम की तरफ हिजरत की। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले हरान की तरफ हिजरत की थी, फिर फलस्तीन की तरफ हिजरत की थी। इल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह यहाँ पे लिखते हैं कि कलेबी ने कहा, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हरान से फलस्तीन की तरफ हिजरत फरमाया और आप अलैहिस्सलाम कुफर की जमीन से सबसे पहले हिजरत करने वाले हैं। इमाम इब्न इसहाक ने बयान किया है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब हिजरत की तो इनके साथ हजरत लूत अलैहिस्सलाम भी थे और इनकी उम्र ज़ात हजरत सारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा भी थी, जिससे उन्होंने क्या कर लिया था। वो पहले हरान में गए, फिर वहां से हिजरत करके मिस्र में पहुंचे। वहां फरहाना मिस्र में एक फरौन था और हजरत सारा रज़ियल्लाहु तआला आप अलैहिस्सलाम के हुक्म अदूली नहीं करती थी। फिर इसी वजह से अल्लाह ताला ने इनको इज्जत दी। एक तवील हदीस में ये वाकया जिक्र किया गया है कि जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हजरत सारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को लेकर सफर पर रवाना हो रहे थे तो रास्ते में जालिम बादशाह के मुल्क से गुजर हुआ। तो किसी ने इस जालिम बादशाह को कहा कि यहाँ एक शख्स आया, इसकी बीवी बहुत खूबसूरत। इस जालिम बादशाह ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलाकर हजरत सारा रज़ियल्लाहु तआला के बारे में पूछा और इस वाक़या के जिक्र इस तवील हदीस मुबारक में है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सिवाय 3 बातों की कोई ऐसी बात नहीं की जिसको लोगों ने झूठ समझा। इन 3 में से 2 का तल्लुक अल्लाह ताला की जात से है। एक इनका कौल है, यह है कि मैं बीमार होने वाला हूं,
سورہ صفات 99 نمبر میں یہ ذکر ہے. اور دوسرا آپ علیہ السلام کا یہ قول ہے کہ بلکہ یہ کام ان کے اس بڑے نے کیا ہے. سورہ انبیاء کی آیت نمبر 63 میں ہے. ایک دن آپ علیہ السلام اور حضرت سارہ علیہ السلام سفر کر رہے تو ایک ظالم بادشاہ کے ملک میں گیا. اس بادشاہ کو بتایا گیا کہ یہاں ایک شخص آیا, اس کی بیوی بہت تمام لوگوں سے زیادہ حسین ہے. اس بادشاہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلوا کر پوچھا یہ عورت کون ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا یہ عورت میری دینی بہن ہے. پھر آپ علیہ السلام نے حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور ان سے فرمایا اے سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس وقت روئے زمین پر میرے اور تمہارے سوا اور کوئی مومن نہیں ہے, اور اس بادشاہ نے مجھ سے تمہارے متعلق سوال کیا تھا تو میں نے اس کو بتایا کہ تم میری دینی بہن ہو, سو تم میرے بیان کی تکذیب نہ کرنا. اس بادشاہ نے حضرت سارہ علیہ السلام کو بلایا. حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ کو بلایا. جب اس نے میری نیت سے حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ سے ہاتھ ڈالنا چاہتا تو اس کا ہاتھ مفلوج ہو گیا. اس نے حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تم اللہ تعالیٰ سے میرے لیے دعا کرو, میں تم کو نقصان نہیں پہنچاؤں گا. حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ نے دعا کی تو اس کا ہاتھ ٹھیک ہو گیا تھا. تو اس نے دوسری بار بری نیت سے ہاتھ بڑھایا تو پھر اس کا ہاتھ مفلوج ہو گیا اس بادشاہ کا. تو اس نے کہا تم اللہ تعالیٰ سے دعا کرو, تم کو نقصان نہیں پہنچاؤں گا. حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعا کی تو اس کا ہاتھ پھر ٹھیک ہو گیا. پھر اس نے بعض پہرے داروں کو بلایا اور ان سے کہا کہ تم میرے پاس کسی انسان کو نہیں لائے بلکہ جنیہ عورت کو لے کر آئے ہو. یہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3358 میں اور صحیح مسلم کی حدیث 2371 میں یہ بیان ہے. جب ظالم بادشاہ حضرت سارہ علیہ السلام کو بری نیت سے ہاتھ لگاتا تو اس کا ہاتھ مفلوج ہو جاتا. پھر وہ حضرت سارہ علیہ السلام سے عرض کرتا کہ آپ میرے لیے دعا کریں کہ میرا ہاتھ ٹھیک ہو جائے. تو حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے لیے دعا کی اور ہاتھ ٹھیک ہو گیا. پھر اس نے اپنے بعض پہرے داروں کو بلایا اور کہا کہ تم کسی انسان کو میرے پاس نہیں لے کر آئے بلکہ تم جنیہ کو لے کر آئے. پھر اس نے حضرت سارہ علیہ السلام کو حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ بطور خدمت دے دی. حدیث مبارکہ کے آخر میں ہے پھر اس نے حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ کو حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بطور خدمت میں دیا تھا. وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں. وہ اس وقت کھڑے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے. انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے فرمایا کیا ہوا؟ حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے کافر کی سازش کو خود اس پر الٹ دیا ہے. اس نے حاجر بطور خادمہ ہدیہ کر دی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے زمزم کے بیٹو وہ تمہاری ماں ہے. یہ صحیح بخاری حدیث نمبر 358, صحیح مسلم 2371 اور سنن ترمذی 3166 کو ہم بیان کر رہے ہیں. علامہ بدر الدین محمود بن احمد عینی اس حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں کہ انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی حضرت سارہ علیہ السلام کو جو فرمایا تھا یہ میری بہن ہے, اس سے ان کی مراد یہ تھی کہ یہ میری دینی بہن ہے. علامہ بدر الدین محمود بن احمد عینی حنفی لکھتے ہیں کہ ظالم بادشاہ مصر کے فرعونہ میں سے پہلا فرعون تھا اور بہت عرصہ تک یہ زندہ بھی رہا تھا. بعض حدیث مبارکہ میں ہے کہ جب اس نے بری نیت سے حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ بڑھایا تھا تو وہ زمین میں دنس گیا, اور بعض روایت میں ہے کہ اس کا پورا ہاتھ سینہ تک سوکھ گیا تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام سب سے پہلے سب سے اول مہاجر ہیں جن کی تصریح اس آیت کی تشریح میں ملتی ہے. قرآن مجید میں ہے, قرآن پاک میں الصفات 99 میں آیت مبارکہ میں جس کا ترجمہ اور ابراہیم نے کہا میں اپنے رب کی طرف جانے والا ہوں. اس آیت میں یہ دلیل ہے کہ جس جگہ اسلام کے دشمن لوگ زیادہ ہوں اور ایمان اور اسلام پر قائم رہنے کی وجہ سے انسان کی جان, انسان کی عزت اور اس کا مال خطرے میں, اس پر وہاں ہجرت کرنا واجب ہے. کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے وطن کے لوگوں سے شدت عداوت اور خطرہ محسوس کیا, تو آپ علیہ السلام نے
عراق سے شام کی طرف ہجرت کرنے کا قصد فرما لیا تھا۔ قرآن پاک کی یہ آیت ہجرت اور امام فتنہ کی عزت نشینی کی اصل ہے، اور جس شخص نے اس پر سب سے پہلے عمل کیا وہ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام ہے، جب اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو نمرود کی جلائی ہوئی آگ سے نجات دی۔ تو دوستوں، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں، اگلی قسط انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے سامنے بیان کریں گے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی۔ تو دوستوں، آج کی اختتام پذیر، اللہ حافظ۔